دوستو اس ویڈیو میں میں آپ کو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے متعلق چند ایسی باتیں بتاؤں گا جو میں سمجھتا ہوں کہ ہم تمام مسلمانوں کو پتہ ہونی چاہیے۔ اگر آپ یہ ویڈیو لائک کریں یا نہ کریں بٹ شیئر لازمی کیجیے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد پیدائش کے 7 دن بعد رکھا گیا تھا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وضو اور نماز کا طریقہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سکھایا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت جبرائیل 2400 مرتبہ وحی لے کر نازل ہوئے تھے اور سب سے لمبی وحی سورہ الانعام کی تھی جو ایک ہی بار میں اتاری گئی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ بھولے بیٹے کا نام حضرت زید بن حارثہ تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلی نماز جمعہ بنی سالم میں ادا کی تھی۔ اگر آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئے تو پلیز شیئر کیجیے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں، کوئی عام نہیں ہوں، سرکار کا نوکر ہوں، کوئی عام نہیں ہوں۔ آقا، ویڈیو دیکھنے والے، تجھے اس محمد کے نام کا واسطہ، اس ویڈیو کو لائک کر اور فالو کر۔ ازواج مطہرات نے آپ کی اداؤں کو یاد رکھا، قیام و قعود، رکوع و سجود، اور پھر صحابہ کرام کو ہی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو عادات وہ غزوات میں دیکھیں، گھروں میں دیکھیں اور تنہائیوں میں دیکھیں، ان باتوں کو یاد رکھا اور پھر اتنا پھیلایا اس امت میں، پوری دنیا میں۔ دیکھیے، حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پہلے بھی انبیاء کرام علیہ السلام کی بعثت ہوئی۔ آج آپ کسی سے بھی پوچھ لیجئے کہ کیا کسی بندے کو، چاہے وہ کوئی بہت زیادہ پڑھا لکھا انسان ہو، اسے پوچھئے کیا آپ کو پتا ہے کہ فلاں نبی کی عبادت کا طریقہ کار کیا تھا، کس جگہ پر جا کر عبادت کیا کرتے تھے، تسبیح و تحلیل کیا انداز تھا؟ ہو سکتا ہے وہ آپ کو نہ بتا پائے۔ اور ابھی چھوٹے سے ایک بچے کو آپ باہر نکالیں اور اس سے پوچھیں، بتاؤ تمہارے نبی نماز کیسے پڑھتے تھے، 2 منٹ میں پوری نماز پڑھ کے دکھا دے گا۔ This is a miracle۔ 1400 سال گزر گئے، 1400 سال پہلے حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور میں کوئی ریکارڈنگ باقاعدہ میکانزم تو نہیں تھا، کوئی ہارڈ ڈسک نہیں تھی، کوئی USB نہیں تھی، کوئی اسٹوریج ڈیوائس نہیں تھی۔ تو یہ اجازت جاتا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی کی ان ٹریٹس کو صحابہ اکرام نے، ازواج مطہرات نے یاد رکھا اور پوری دنیا میں اتنا پھیلایا کہ آج بچہ بچہ آپ کی ان سنت مطہرہ کی، آپ کی ان اداؤں کو پریکٹس کرتا ہوا نظر آتا ہے۔